أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. امام بربهاري رحمه الله اپنی مشہور و معروف کتاب شرح السنہ میں ارشاد فرماتے ہیں، اور یہ مسئلہ ہے 101، مسئلہ نمبر 101 کہتے ہیں: وَاعْلَمْ رَحِمَكَ اللَّهُ أَنَّ مَنْ قَالَ فِي دِينِ اللَّهِ بِرَأْيِهِ وَقِيَاسِهِ وَتَأْوِيلِهِ مِنْ غَيْرِ حُجَّةٍ مِنَ السُنَّةِ وَالْجَمَاعَةِ فَقَدْ قَالَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا يَعْلَمُ وَمَنْ قَالَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا يَعْلَمُ فَهُوَ مِنَ الْمُتَكَلِّفِينَ. یہ بات جان لیں، اللہ تعالیٰ آپ پہ اپنی رحمتیں نازل فرمائے، کہ بے شک جس شخص نے اللہ کے دین میں کلام کیا، گفتگو کی، اپنی رائے کے ساتھ، اپنی عقل کے ساتھ اور اپنے قیاس کے ساتھ، وَتَأَوَّلَهُ اور دین کی تعویل کی بغیر کسی حجت کے، من السنت والجماع، بغیر کسی ایسی دلیل کے جو سنت سے ملے یا صحابہ کرام کی طرف سے ملے، تو یقیناً اس شخص نے اللہ پہ وہ بات کہی ہے جو بات وہ نہیں جانتا، اور جو اللہ پہ وہ بات کہے جو نہیں جانتا، فَهُوَ مِنَ الْمُتَكَلِّفِينَ، تو وہ تکلف کرنے والوں میں سے ہے. یہاں پہ امام بربہاری رحمہ اللہ رائے کی، عقلی خیالات کی، اور باطل قسم کے قیاس کی، اور فاسد قسم کی تعویل کی مذمت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور گفتگو کا آغاز یہاں پہ بھی دعا سے کرتے ہیں. اپنے مخاطب سے کہتے ہیں، کتاب پڑھنے والے قاری سے کہتے ہیں، ان کی گفتگو سننے والے سے کہتے ہیں: رحمک اللہ، کہ اللہ آپ پہ اپنی رحمتیں نازل فرمائے. اور کہتے ہیں کہ یہ بات جان لیں کہ جو شخص بھی اللہ کے دین کے بارے میں گفتگو کرے قرآن کے بغیر، گفتگو کے پیچھے قرآن نہ ہو، گفتگو کی بنیاد اللہ کا فرمان نہ ہو، گفتگو کر رہا ہے اللہ کے دین کے بارے میں، اور اللہ کے دین کے بارے میں گفتگو قرآن کی بنیاد پہ نہیں ہے، نبی علیہ السلام کی احادیث کی بنیاد پہ نہیں ہے، بلکہ اپنی رائے کی بنیاد پہ ہے، اور قیاس کی بنیاد پہ ہے، اور وہ دین کی باتوں کی تاویلیں کرتا ہے بغیر کسی حجت کے، اس کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، نہ احادیث سے اور نہ صحابہ کرام کی طرف سے، تو ایسا شخص اللہ کے ذمے وہ بات لگا رہا ہے جس بات کا خود اسے بھی علم نہیں ہے.
اور جو اللہ کے ذمے وہ بات لگائے جس کا خود اسے علم نہیں ہے تو وہ تکلف کر رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے دین کے بارے میں گفتگو یا تو آپ قرآن کریم کی آیات کی روشنی میں کریں، یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صحیح احادیث کی روشنی میں کریں، یا صحابہ کرام کے ان اقوال کی روشنی میں کریں جو کتاب و سنت سے ماخوذ ہوتے ہیں، لیکن آپ بغیر کسی علم کے اللہ کے دین کے بارے میں گفتگو کریں تو یہ بہت بڑی جسارت ہے، یہ بہت بڑی جرأت ہے۔ اگر آپ دین کے بارے میں اس انداز سے گفتگو کریں گے تو آپ اللہ کے ذمے وہ بات لگا رہے ہیں جس بات کی آپ کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، جس بات کی کوئی حقیقت نہیں ہے، جس کے بات کے پیچھے کوئی علم نہیں ہے۔ اور اللہ کے ذمے وہ بات لگانا جس کا آپ کو علم نہیں ہے، یہ کتنا بڑا جرم ہے۔ آئیے اس بارے میں سورہ آراف آیت نمبر 33 کا مطالعہ کیجئے۔ 33 اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں: قل انما حرم ربی الفواحش ما ظہر منها وما بطن والاثم والبغی بغیر الحق وان تشرکوا باللہ ما لم ينزل به سلطانا وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون، کہ کافروں نے بہت سی ایسی چیزیں حرام قرار دے دیں جن کو اللہ نے حرام قرار نہیں دیا تھا۔ کئی جانور بتوں کے نام پہ مان لیے، بتوں کی طرح منسوب کر دیے اور کہا کہ یہ حرام ہیں، انہیں ذبح نہیں کر سکتے، ان کا گوشت نہیں کھا سکتے، ان کے اوپر سواری نہیں کر سکتے، ان کا دودھ نہیں پی سکتے۔ اس قسم کے کئی امور اور کئی چیزیں انہوں نے حرام قرار دے ڈالیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے موقف کو غلط قرار دیتے ہوئے، ان کے اس طرز عمل کی مذمت کرتے ہوئے ارشاد فرمایا: کہ قل انما حرم ربی الفواحش، کہ اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ کہہ دیں کہ میرے رب نے تو صرف یہ چیزیں حرام قرار دی ہیں۔ کون سی چیزیں؟ نمبر ایک الفواحش، وہ سارے امور جو بے حیائی پہ مشتمل ہوں، جو بدکاری کی طرف لے جانے والے ہوں، جو زنا کی طرف لے جانے والے ہوں، چاہے وہ بے حیائی کے امور ایسے ہوں جنہیں کھلے عام کیا جاتا ہے، سب کے سامنے کیا جاتا ہے، یا وہ ہوں جنہیں سب کے سامنے نہیں بلکہ چھپ کر کیا جاتا ہے، یہ سب کے سب حرام ہیں۔ تو بے حیائی کہ کوئی بھی شکل ہو وہ حرام ہے، وہ جائز نہیں ہے۔ والاثم، اور اللہ نے ہر قسم کے گناہ کو بھی حرام قرار دیا ہے، اللہ کی نافرمانی کی کوئی بھی شکل ہو، اللہ کی معصیت کی کوئی بھی شکل ہو، وہ بھی حرام ہے۔ اور ایسے ہی ظلم و زیادتی کرنا، یہ بھی حرام ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو بھی شریک کرنا، یہ بھی حرام ہے، کیونکہ اللہ کا شریک کوئی بھی نہیں ہے۔ اللہ نے کسی کے بارے میں نہیں کہا کہ یہ میرا شریک بن سکتا ہے، یہ میرے مقابل کا ہے، اس کی بھی عبادت کی جا سکتی ہے، اس کو بھی رب قرار دیا جا سکتا ہے، نہیں۔ اور آخر میں کہا اور اللہ کے ذمے تم وہ بات لگاؤ، اللہ کی طرف وہ بات منسوب کرو جس کا تم علم نہیں ہے، یہ بھی حرام ہے۔ تو دین کے بارے میں کوئی بھی ایسی گفتگو جو بغیر کسی علم کے ہو، قرآن کی کسی آیت کے نتیجے میں نہ ہو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کے نتیجے میں نہ ہو، یہ اللہ کے ذمے وہ بات لگانا ہے جو اللہ نے نہیں کہی، یہ اللہ کے ذمے وہ بات لگانا ہے جس کا آپ کو علم نہیں ہے۔ اور فرمایا: وَمَنْ قَالَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا يَعْلَمُ، اور جو اللہ پہ وہ بات لگائے جو اللہ کے بارے میں، اللہ کی طرف وہ بات منسوب کرے جس کی حقیقت کا اسے علم نہیں ہے، جس کی اس کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، تو وہ تکلف کرنے والوں میں سے ہے۔ تکلف کرنا کسے کہتے ہیں؟ تکلف سے یہاں پہ کیا مراد ہے؟ تکلف سے مراد یہاں پہ یہ ہے کہ آپ دین کے بارے میں وہ بات کہیں
جس کا آپ کے پاس علم نہیں ہے، جس کی آپ کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، جس پہ آپ کے پاس کوئی حجت اور برہان نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ سعد میں آیت نمبر 86 میں 86 میں، قل ما اسألکم علیہ من اجر وما انا من المتکلفین، کہ اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، آپ ان لوگوں سے کہہ دیں کہ میں دعوت و تبلیغ کا کام کر رہا ہوں، تمہیں توحید کی دعوت دے رہا ہوں، اس پہ میں تم سے کسی قسم کی اجرت کا سوال نہیں کرتا، اس پہ میں تم سے کوئی مال نہیں مانگتا، اور نہ ہی میں تکلف کرنے والوں میں سے ہوں، یعنی کہ میں ان میں سے نہیں ہوں جو یہ کہیں کہ میں اللہ کا پیغام لے کر آیا ہوں جبکہ اللہ کا پیغام ان کے پاس موجود نہ ہو، جو اللہ کے ذمے وہ بات لگا رہے ہوں جو اللہ نے نہ کہی ہو، جو بغیر علم کے گفتگو کر رہے ہوں، میں ان میں سے نہیں ہوں۔ یہ تو قرآن کریم کی آیت تھی جس میں تکلف کا تذکرہ آیا۔ اب ذرا صحابہ کرام کے اقوال کی طرف چلتے ہیں۔ یہ میرے پاس بخاری شریف ہے اور اس میں روایت نمبر ہے 7293۔ اور امام بخاری نے یہ روایت ذکر کرنے سے پہلے جو عنوان قائم کیا ہے، باب قائم کیا ہے، وہ بھی سننے والا ہے۔ کہتے ہیں باب ما یکرہ من کثرت السؤال وتکلف ما لا یعنی، کہ بہت زیادہ سوال کرنا یہ ناپسندیدہ ہے، اور جس سے کوئی لینا دینا نہ ہو، جس کے بارے میں آپ کے پاس علم نہ ہو، اس کا تکلف کرنا یہ بھی درست نہیں ہے، اس سے بھی بچنا چاہیے۔ تو یہاں پہ جناب انس کہتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ کہ ہم عمر فاروق کے پاس تھے، تو انہوں نے کہا کہ نہینا عن التکلف، کہ ہمیں تکلف سے منع کیا گیا ہے، یعنی کہ ہم دین کے بارے میں وہ بات کہیں جس کا کوئی علم نہ ہو، جس کی کوئی دلیل نہ ہو، اس سے ہمیں منع کیا گیا ہے، یا ہم ایسے امور کے بارے میں گفتگو کریں جن سے ہمارا کوئی لینا دینا نہ ہو، یہ بھی کیا ہے، یہ بھی تکلف ہے، اس سے بھی ہمیں منع کیا گیا ہے۔ اور یہاں پہ امام بخاری اسی باب کے نیچے، اسی عنوان کے نیچے ایک حدیث لے کر آئے ہیں، گویا کہ امام بخاری کہنا چاہتے ہیں کہ یہ سوال تکلف پہ مبنی تھا۔ سوال کیا تھا؟ روایت نمبر 7297، یہودیوں نے آپ سے روح کے بارے میں سوال کیا، روح کی کیا حقیقت ہے، روح کیا چیز ہوتی ہے، روح کے بارے میں تفصیلات دیں۔ تو اللہ تعالی نے کہا وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا، یہ آپ سے روح کے بارے میں سوال کرتے ہیں، آپ کہہ دیں روح تو میرے رب کے امور میں سے ہے، ان کے میرے پاس روح کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے۔ تو امام بخاری اس حدیث کو یہاں پہ ذکر کر کے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ان کا یہ سوال کرنا کیا تھا، تکلف تھا، اور اگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام روح کے بارے میں اپنی طرف سے جواب دیتے تو یہ بھی تکلف ہوتا، لیکن چونکہ آپ کے پاس علم نہیں تھا، آپ نے وحی کا انتظار کیا اور وحی کے مطابق جواب دے دیا کہ وحی کے روح کے امور اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ تکلف کے موضوع پہ ایک اور روایت، اور یہ ہے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی، اس سے بھی واضح ہوگا کہ یہاں پہ تکلف سے کیا مراد ہے۔ اور یہاں پہ جو باب قائم کیا امام بخاری نے وہ کیا ہے، باب قولہ وما انا من المتکلفین، کہ یہاں پہ اللہ رب العزت کے فرمان
وما انا من المتکلفین کی وضاحت ہوگی. یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے کہا ہے کہ آپ لوگوں کو بتا دیں کہ میں تکلف کرنے والوں میں سے نہیں ہوں. اس تکلف سے کیا مراد ہے, اس آیت کی کیا تفسیر ہے, اس کا تذکرہ امام بخاری یہاں پہ کرنے لگے ہیں. تو ظاہر ہے کہ امام بخاری اپنی طرف سے تفسیر نہیں کریں گے, وہ کیا کریں گے, یا تو حدیث لے کر آئیں گے یا صحابہ کرام کا کوئی قول لے کر آئیں گے. چنانچہ یہاں پہ وہ قول لے کر آئے ہیں, کس کا, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, کہ عبداللہ بن مسعود کہنے لگے یا ایہا الناس, اے لوگو, من علم شیئا فلیقل بہ, جس کے پاس کسی چیز کے بارے میں علم ہو تو وہ اس چیز کے بارے میں گفتگو کرے, کیونکہ اس کے پاس علم ہے. ومن لم یعلم فلیقل اللہ اعلم, اور جس کے پاس علم نہ ہو وہ یہ کہہ دے کہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے, اللہ ہی کے پاس علم ہے, ان کے میرے پاس اس بارے میں کوئی علم نہیں ہے. فَإِنَّ مِنَ الْعِلْمِ أَن يَقُولَ لِمَا لَا يَعْلَمُ اللَّهُ أَعْلَمُ, کیونکہ یہ بھی تھوڑا بہت علم ہے. یہ کیا کہ آپ اس چیز کے بارے میں صاف صاف کہہ دیں جس کے بارے میں علم نہیں ہے کہ اللہ عالم, یہ آپ کے عالم دین ہونے کی دلیل ہے. جس چیز کے بارے میں سوال کیا جائے اس کا جواب آپ کو معلوم نہ ہو, اس بارے میں آپ کے پاس کوئی قرآن کی آیت نہ ہو, اس بارے میں آپ کے پاس کوئی حدیث نہ ہو, اور آپ یہ صاف صاف کہہ دیں کہ اللہ عالم, یعنی کہ اللہ بہتر جانتا ہے میں نہیں جانتا, تو یہ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں یہ اس بات کی علامت ہے کہ آپ کے پاس علم ہے. یعنی کہ جاہل ہوتا ہے وہ جو ان امور کے بارے میں گفتگو کرے جن امور کے بارے میں اس کے پاس علم نہیں ہے, اور عالم ہے دین کا وہ جو کہہ دے اس مسئلے کے بارے میں جس کا علم نہیں ہے کہ میں نہیں جانتا, اللہ جانتا ہے. یہ گفتگو کرنے کے بعد عبداللہ بن مسعود نے یہ آیت پڑھی اور کہا قال اللہ عز و جل علی نبیہ, اللہ تعالیٰ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے فرماتے ہیں قل ما اسألکم علیہ من اجر, آپ کہہ دیں کہ میں تم سے اس دین پہنچانے پہ کسی قسم کی اجرت کا مطالبہ نہیں کرتا, اور میں تکلف کرنے والوں میں سے نہیں ہوں. یعنی کہ دین کی باتیں میں اپنی طرف سے نہیں کر رہا. دین کی باتیں کس کی طرف سے ہیں؟ اللہ رب العزت کی طرف سے ہیں. تو آپ ذرا آئیے امام بربھاری کی طرف ایک دفعہ پھر. امام بربھاری کیا کہہ رہے ہیں آپ سے؟ امام بربھاری کہہ رہے ہیں واعلم, یہ بات جان لیں, رحمک اللہ, اللہ تعالیٰ آپ پہ اپنی رحمتیں نازل فرمائے, کہ ان من قال فی دین اللہ برأیہ وقیاسہ, کہ جو اللہ کے دین کے بارے میں گفتگو کرے اپنی رائے کے ساتھ, اپنے خیال کے ساتھ, وقیاسہ اور اپنے قیاس کے ساتھ, تو آگے چل کے کیا کہتے ہیں کہ اس نے اللہ کے ذمے وہ بات لگا دی, اللہ کی طرف وہ بات منسوب کر دی جس کا خود اسے علم نہیں ہے, جس کے بارے میں اس کے پاس علم نہیں ہے. اچھا, قیاس سے کیا یہاں پہ مراد ہے؟ قیاس وہاں پہ جائز ہے جہاں پہ آپ کے پاس قرآن کی کوئی آیت نہ ہو, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی کوئی حدیث نہ ہو, اور کوئی مسئلہ درپیش ہو حلال و حرام کا, کہ یہ چیز حلال ہے یا حرام ہے, یہ کام کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے, تو وہاں پہ قیاس کیا جا سکتا ہے. یعنی کہ آپ کے پاس کوئی جدید مسئلہ ہے, مثال کے طور پہ آج کے زمانے کی کوئی جدید شکل ہے, کس کی, نشے کی, جو نشہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں موجود نہیں تھا. اب آپ سے پوچھا جائے تو آپ کیا کہیں گے؟ آپ کہیں گے کہ ہر نشہ آور چیز حرام ہے, ایک دلیل یہ ہے. دوسرے نمبر پہ جیسے شراب حرام ہے نشے کی وجہ سے, شراب کیوں حرام ہے؟ نشے کی وجہ سے. تو جب شراب اس لیے حرام ہے کہ اس میں نشہ تھا, تو ایسے ہی ہر وہ چیز حرام ہوگی جس میں نشہ ہوگا. تو یہ جو دوسری دلیل تھی یہ کیا ہے؟ یہ قیاس ہے. حالانکہ یہاں پہ قیاس کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ الگ سے حدیث موجود ہے کہ ہر نشہ آور چیز حرام ہے. لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں قیاس کیسے ہوتا ہے. تو یہ قیاس درست ہے جس کی ابھی مثال دی ہے میں نے, لیکن ایک قیاس یہ ہے کہ آپ قیاس کر رہے ہیں جبکہ وہاں پہ حدیث موجود ہے.
حدیث نے بتا دیا کہ آپ نے ایسے کرنا ہے اور آپ حدیث کی مخالفت میں قیاس کر رہے ہیں، تو یہ قیاس باطل ہے، فاسد ہے، غلط ہے، اور یہ قیاس بہت بڑا جرم ہے کہ آپ قرآن کو چھوڑ کے، حدیث کو چھوڑ کے قیاس کی طرف جا رہے ہیں، وہ قیاس جو قرآن کے خلاف ہے، حدیث کے خلاف ہے۔ اور ایسے ہی ان امور میں قیاس کرنا جن امور میں انسانی عقل کا کوئی، انسانی عقل کی کوئی پہنچ ہی نہیں ہے، انسانی عقل ان کا ادراک نہیں کر سکتی، غیبی امور، آخرت کے امور۔ مثال کے طور پہ حدیث آتی ہے، صحیح حدیث ہے، کہ اگر میت جو ہے وہ نیک ہے، جنتی ہے، تو اس کے لیے اس کی قبر کو وسیع کر دیا جاتا ہے۔ کتنی وسیع؟ جہاں تک اس کی نگاہ پہنچتی ہے وہاں تک وسیع۔ اب یہ کیا ہے؟ یہ نص ہے، یہ حدیث ہے، اور آپ کہیں جی میں نہیں مانتا، یہ کیوں؟ کیونکہ اس کے ساتھ تو ایک اور قبر بنی ہوتی ہے، دائیں بھی قبر ہے، بائیں بھی قبر ہے، میت کے پاؤں کی طرف بھی قبر ہے، میت کے سر کی طرف بھی قبر ہے، تو یہ قبر کیسے وسیع ہو جائے گی پھر؟ تو یہاں پہ آپ کام لے رہے ہیں اپنی رائے سے، اپنی عقل سے، تو یہ عقل کیا ہو جائے گی؟ یہ آپ کی دلیل کیا ہو جائے گی؟ آپ کا استدلال کیا ہو جائے گا؟ غلط ہوگا، باطل ہوگا۔ آپ قبر کا عذاب ماننے سے انکار کر دیں کسی قیاس کی وجہ سے، غلط ہے، کیونکہ قبر کے امور وہ ہیں کہ جہاں پہ ہمارا قیاس نہیں چلے گا، ہماری وہاں پہنچ ہی نہیں ہے۔ یہ دنیاوی مثال جو میں نے دی تھی، وہاں پہ ہماری عقل چلتی ہے کہ ہمیں پتہ ہے، بتایا گیا ہے کہ شراب اس لیے حرام ہے کہ اس میں نشہ ہے۔ اب جو نئی چیز آج ایجاد ہوئی ہے اور اس میں نشہ ہے، تو ہماری عقل کی پہنچ ہے، ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ حرام ہے، لیکن قبر کے امور، آخرت کے امور، اللہ تعالیٰ کے ناموں کے امور، اللہ کی صفات کے امور، ان میں ہماری عقل کا، ہماری عقل کی رسائی نہیں ہے، ہماری عقل کی پہنچ نہیں ہے، تو وہاں پہ قیاس سے کام لینا وہ کیا ہوگا؟ غلط ہوگا۔ آپ حوض کو ماننے سے انکار کر دیں، کس لیے؟ کہ اتنا بڑا حوض کیسے ہو سکتا ہے کہ جس سے، یعنی کہ نبی علیہ السلام کے سارے امتی پانی پئیں گے اور پھر بھی ختم نہیں ہو رہا؟ یا آپ کہیں میں کیسے مان لوں ایسا ترازو، اتنا بڑا ترازو جس میں آسمان و زمین کو تولا جائے تو وہ ان کے لیے بھی کافی ہو جائے؟ یا آپ کہیں کہ میں کیسے مان لوں کہ نماز کو تولا جا سکتا ہے، نماز کا کوئی جسم ہی نہیں ہے، روزے کو کیسے تولا جا سکتا ہے، اس کا کوئی جسم ہی نہیں ہے؟ تو یہاں پہ آپ اپنی رائے سے اور قیاس سے کام لے رہے ہیں، جبکہ یہاں پہ رائے اور قیاس کا کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ اور ایسے ہی قرآن و حدیث سے آنے والی کسی چیز کی تعویل کر دینا، مثال کے طور پہ اللہ نے اپنے ہاتھوں کا تذکرہ کیا قرآن و حدیث میں، بار بار کیا کہ میں نے آدم علیہ السلام کو اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا، دونوں ہاتھوں سے پیدا کیا ہے۔ کبھی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میرے دونوں ہاتھ کھلے ہوئے ہیں، یعنی کہ میں سخاوت کرتا ہوں، میرے دونوں ہاتھ کھلے ہوئے ہیں۔ تو بہت سی آیات ہیں، اور آپ کہیں کہ نہیں، یہاں پہ جو لفظ ید آیا ہے عربی میں، خلقت بیدی بل یداہ مبسوطتان، قرآن میں جو ید کے الفاظ آئے ہیں، جس کا معنی عام طور پہ ہاتھ کرتے ہیں، جس کا زہری معنی ہاتھ ہے، جس کا حقیقی معنی ہاتھ ہے، یہاں پہ یہ مراد نہیں، اس کی ہم تعویل کریں گے، دور کا معنی مراد لیں گے۔ یہاں پہ ہم ید سے مراد لیں گے اللہ کی قدرت، یہاں پہ ہم ید سے مراد لیں گے اللہ کی نعمت، ہاتھ سے مراد ہاتھ نہیں لیں گے۔ تو یہ تعویل آپ کر رہے ہیں بغیر کسی دلیل کے، اس کے پیچھے نہ کوئی حدیث ہے، نہ صحابہ کرام کی کوئی تائید ہے۔ تو یہ سب کچھ آپ جو کر رہے ہیں، یہ اللہ کے ذمے آپ وہ باتیں لگا رہے ہیں جن کے بارے میں آپ کے پاس کوئی علم نہیں ہے، کوئی دلیل نہیں ہے، آپ جرم کر رہے ہیں، جسارت کر رہے ہیں، اور جو اللہ تعالیٰ کے ذمے وہ باتیں لگائے جن کی کوئی، جس کا کوئی علم نہ ہو، تو وہ تکلف کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ نحل میں، غالباً آیت نمبر 116 ہے، 116 نمبر میں شاید میں غلطی کر بیٹھوں، کہ وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَصِفُوا أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ
هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب ان الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون، کہ اپنی طرف سے کسی چیز کو حلال اور حرام قرار نہ دو، جو اپنی طرف سے کسی چیز کو حلال اور حرام قرار دیتا ہے وہ اللہ کی طرف وہ بات منسوب کر رہا ہے جس کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ تو جو اللہ کے ذمے وہ باتیں منسوب کریں، اللہ کے ذمے وہ باتیں لگائیں، اللہ کی طرف وہ باتیں منسوب کریں جو اللہ نے نہیں کہیں، تو ایسے لوگ کبھی فلاح نہیں پائیں گے، کامیاب نہیں ہوں گے، نہ دنیا میں نہ آخرت میں۔ تو اس لیے دین کے معاملے میں بات بڑے دھیان سے کریں۔ دین نام ہے قرآن و حدیث کا، دین نام نہیں ہے ان اقوال اور فتاوی کا جو آپ کے بزرگوں نے دیے ہیں، دین نام نہیں ہے جاوید احمد غامدی صاحب کی عقل کا کہ وہ اپنی عقل کے ذریعے بیٹھے بیٹھے احادیث کا انکار کر دیں، دین نام نہیں ہے سر سید احمد خان کی عقل کا کہ وہ بیٹھے بیٹھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اور دیگر انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزات کا انکار کر دیں، وہ معجزات جو قرآن میں آئے، وہ معجزات جو احادیث میں آئے۔ اور دین نام نہیں ہے ان آراء کا، ان خیالات کا جو ڈاکٹر یوسف القرضاوی نے بیان کر دیے، جو چند دن پہلے فوت ہوئے ہیں، انہوں نے بھی حلال و حرام کے موضوع پہ کتاب لکھی تھی اور اس میں کئی ایسی چیزوں کو حلال قرار دیا جو حلال نہیں ہے۔ کل یہ کلپ سامنے آیا، سوال پوچھا جا رہا ہے کہ جو لڑکیاں، مسلمان لڑکیاں یورپ میں رہتی ہیں، وہاں پہ سوئمنگ کے لیے جو مخصوص لباس پہننا پڑتا ہے، اگر وہ نہیں پہنیں گی تو انہیں سکول سے نکال دیا جائے گا، تعلیم سے محروم رہیں گی، تو ان لڑکیوں کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ ان لڑکیوں کی چونکہ مجبوری ہے اس لیے ان کے لیے وہ مخصوص لباس پہننا جائز ہو جائے گا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ کیا یہ دنیاوی علم لینا اتنا ضروری ہے کہ اس کی خاطر آپ قرآن و حدیث کی خلاف ورزی کو جائز قرار دے دیں کہ وہ لڑکیاں لڑکوں کے سامنے، لڑکوں کے ساتھ مل کے تیراکی کریں اور باریک سا لباس پہنیں اور وہ بھی جسم کے مخصوص اعضاء پہ ہو، باقی اعضاء پہ نہ ہو؟ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ تو یہ میں نے چند نام آپ کے سامنے رکھے ہیں، ایسا ہی دین کے نام پہ کہنا کہ عید میلاد النبی دین ہے، 10 محرم کے موقع پہ جو کچھ ہوتا ہے اسے دین قرار دینا، یہ بہت بڑی جرأت ہے، بہت بڑی جسارت ہے۔ تو دین ان چیزوں کا نام نہیں ہے، دین اس چیز کا نام ہے جو اللہ نے بتا دی، دین اس چیز کا نام ہے جو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے بتا دی۔ اور یہاں پہ لفظ کیا ہے؟ سننا، اور اس کے بعد الجماعت، جماعت سے مراد کون ہے؟ صحابہ کرام۔ جماعت سے مراد کبھی صحابہ کرام ہوتا ہے، کبھی جماعت سے مراد وہ سب لوگ جو حق کے اوپر ہوں، چاہے وہ صحابہ کرام کے بعد میں ہوں، لیکن یہاں پہ مراد کون ہے؟ صحابہ کرام۔ اس کے بعد مسئلہ نمبر 102، اور یہاں پہ امام بربہاری کہتے ہیں، یہ بیان کرتے ہوئے کہ آپ نے دین کہاں سے لینا ہے، دین آپ کو کس جگہ سے ملے گا، دین کے مصادر کیا ہیں؟ کہتے ہیں والحق ما جاء من عند اللہ، حق وہ ہے جو اللہ کی طرف سے آیا، حق وہ ہے جو کس کی طرف سے آیا؟ اللہ کی طرف سے آیا۔ اور اللہ کی طرف سے کیا آیا؟ اللہ کی طرف سے قرآن آیا ہے، اور اللہ کی طرف سے وہ احادیث آئی ہیں جو صحیح سند سے ثابت ہیں۔ احادیث بھی اللہ کی طرف سے ہیں، جی ہاں، نوٹ کیجئے قرآن کریم کی آیت، سورہ نساء آیت نمبر 113، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اللہ تعالیٰ نے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ پہ کتاب بھی نازل کی ہے اور حکمت بھی نازل کی ہے۔ حکمت سے مراد کیا ہے؟ آپ کی احادیث۔
اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام اس حدیث میں ارشاد فرماتے ہیں جسے امام ابو داؤد اپنی سنن میں لے کر آئے ہیں، الا انی اوتیت الکتاب مثلہ معہ، لوگوں مجھے قرآن بھی ملا ہے اور اس جیسی ایک چیز اور بھی ملی ہے، اور وہ کیا ہے؟ آپ کی احادیث۔ تو صرف قرآن کو لے لینا، احادیث کا انکار کر دینا، یا جوید احمد غامدی کی طرح یہ کہنا کہ دین صرف وہ ہے، شریعت صرف وہ ہے جو قرآن میں ہے، احادیث اس سے بڑی اچھی معلومات ملتی ہیں، سیرت ملتی ہے، تاریخ ملتی ہے، اچھے اچھے واقعات ملتے ہیں، لیکن شریعت وہاں سے نہیں لیں گے، یہ غلط ہے۔ اور یہ کس کا خیال ہے؟ جوید احمد غامدی کا۔ عام آدمی دھوکہ کھا جاتے ہیں، کیونکہ جوید احمد غامدی جب گفتگو کرتے ہیں تو وہ کئی ایک احادیث کا حوالہ دیتے ہیں، کئی ایک احادیث کا تذکرہ کرتے ہیں۔ عام آدمی کہتا ہے یہ مولوی ایسے ہی کہتے ہیں کہ یہ احادیث نہیں مانتے، یہ تو مانتے ہیں۔ جی ہاں، وہ مانتے ہیں ان احادیث کو جن احادیث کی تائید میں قرآن کی کوئی آیت موجود ہو، یا وہ مانتے ہیں ان احادیث کو جن سے کوئی نیا مسئلہ معلوم نہ ہو رہا ہو، نیا عقیدہ معلوم نہ ہو رہا ہو، بلکہ کوئی اسلامی تاریخ معلوم ہو رہی ہو، تو تاریخ کے طور پہ لیتے ہیں، دین کے طور پہ نہیں لیتے وہ۔ تو ان کے ہاں دین لینے کا، شریعت لینے کا مصدر احادیث نہیں ہے۔ یہی صورتحال جوید احمد غامدی کی ہے، یہی صورتحال ان کے استاد مولانا امین آسن اصلاحی کی ہے کئی مقامات پہ، اور یہی صورتحال تھی حمید الدین فراہی کی، اور یہی صورتحال تھی سر سید احمد خان کی، اور یہی صورتحال تھی پرویز کی۔ تو امام بربالی کہتے ہیں حق وہ ہے جو آیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، وَسُنَّتُ مَا سَنَّهُ رَسُولُ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور سنت کس چیز کا نام ہے؟ کیونکہ پیچھے تذکرہ آیا تھا نا کہ دین کے بارے میں وہ بات کرنا جس کے پیچھے نہ سنت ہو نہ جس کے پیچھے جماعت ہو، وہ کیا ہے؟ وہ اللہ کے ذمے وہ بات لگانا ہے جس کا آپ کے پاس علم نہیں ہے، یعنی کہ وہ ایک قابل مذمت حرکت ہے، وہ گناہ ہے، وہ اللہ کی نافرمانی ہے۔ تو اب وضاحت کر رہے ہیں حق کس کو کہتے ہیں اور سنت کس کو کہتے ہیں۔ تو امام بربالی کہتے ہیں سنت وہ ہے ما سنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جسے اختیار کیا نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے، یعنی کہ وہ قول جو آپ نے بیان کیا، آپ کا فرمان یہ سنت ہے، وہ عمل جو آپ نے کیا وہ سنت ہے، جو عمل آپ کے سامنے کیا گیا، جو بات آپ کے سامنے کہی گئی اور آپ نے اسے غلط قرار نہیں دیا، آپ نے اس کی تائید کر دی یا خاموشی اختیار کی، وہ بھی کیا ہے؟ وہ بھی سنت ہے، وہ بھی دین ہے، وہ بھی شریعت ہے۔ اور کچھ نسخوں میں یہاں پہ ہے وَسُنَّتُ سُنَّتُ رَسُولِ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بھی ٹھیک ہے۔ ان کچھ میں ہے وَسُنَّتُ مَا سَنَّهُ، کہ سنت وہ ہے جسے اختیار کیا نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے، سنت وہ ہے جس پہ چلے نبی علیہ الصلاۃ والسلام، اور کچھ نسخوں میں ہے وَسُنَّتُ سُنَّتُ رَسُولِ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم، سنت وہی ہے جو اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کا طریقہ ہے، بات ایک ہی ہے، نتیجہ ایک ہی ہے، الفاظ مختلف ہیں۔ اس کے بعد امام بربہاری کہتے ہیں جماعت سے مراد کون لوگ ہیں؟ کہتے ہیں وَالْجَمَاعَةُ مَجْتَمَعَ عَلَيْهِ اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی خلافت ابی بکر و عمر و عثمان۔ اور جماعت وہ چیز ہے، جماعت سے مراد وہ مسائل ہیں، جماعت سے مراد دین کا وہ حصہ ہے جس پہ اتفاق ہوا نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے صحابہ کرام کا، جناب ابو بکر رضی اللہ عنہ کی خلافت کے زمانے میں، اور جناب عمر کی خلافت کے زمانے میں، اور جناب عثمان کی خلافت کے زمانے میں۔ اب آپ کہیں گے کہ یہاں پہ جناب علی کا نام نہیں لیا، تو اس کی وضاحت انشاءاللہ کل آئندہ کے درس میں آئے گی کہ جناب علی رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جو امور واقع ہوئے، ان کا تذکرہ یہاں پہ امام بربہاری نے جماعت کے طور پہ کیوں نہیں کیا۔ تو امام بربہاری کہہ رہے ہیں جماعت کیا ہے؟ جماعت وہ امور ہیں، وہ مسائل ہیں، وہ دین کی باتیں ہیں
جن پہ اتفاق ہوا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کرام کا، جناب ابوبکر کی خلافت میں اور عمر رضی اللہ عنہ کی خلافت میں اور جناب عثمان کی خلافت میں. ومن اقتصر علی سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں سے مسئلہ نمبر 103، اور یہاں پہ امام بربہاری ہم سے کہنا چاہتے ہیں کہ جب آپ بتی لوگوں سے بحث و مباحثہ کریں، ان سے گفتگو کریں، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پہ اور صحابہ کرام کے اقوال اور ان کے اپنائے ہوئے دین پہ آپ اکتفا کریں. کہتے ہیں کہ ومن اقتصر علی سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پہ اکتفا کرے، وما کان علیہ اصحابہ والجماعت، اور اس پہ اکتفا کرے جس پہ آپ کے صحابہ کرام قائم تھے، گامزن تھے، اور جس پہ جماعت تھی. تو یہاں پہ جماعت سے مراد کون لوگ ہیں؟ وہ لوگ جو صحابہ کرام کے بعد آئے لیکن حق پہ تھے، صحابہ کرام کے منہج پہ تھے، صحابہ کرام کے طریقے پہ تھے، بدعات سے دور تھے. تو کہتے ہیں امام بربہاری، اور جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پہ اور اس پہ کہ جس دین پہ آپ کے صحابہ کرام اور جماعت تھی اس پہ اکتفا کرے، فلج علی اہل البدع کلھا، وہ تمام کی تمام بدعات اختیار کرنے والوں پہ غالب آ جائے گا. یعنی کہ جب بحث و مباحثہ ہوگا، جب گفتگو ہوگی، غلبہ اسے ملے گا جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پہ اور اس دین پہ اکتفا کرے جس پہ آپ کے صحابہ کرام تھے اور جس پہ جماعت تھی. یہاں پہ جماعت سے مراد آپ تابعین اور تبع تابعین لے سکتے ہیں، لیکن یاد رہے کہ صحابہ کرام والے دین اور تابعین اور تبع تابعین والے دین سے مراد یہ نہیں ہے کہ کسی ایک صحابی کا قول ہو اور وہ کسی حدیث کے خلاف ہو، یا کسی ایک تابعی کا قول ہو اور قرآن کی آیت کے خلاف ہو، یا تبع تابعی کا قول ہو اور قرآن یا حدیث کے خلاف ہو. نہیں، اس سے مراد وہ دین ہے جس پہ سب صحابہ کرام تھے، اس سے مراد وہ دین ہے جس پہ سب تابعین اور تبع تابعین تھے. تو کہتے ہیں کہ جو اکتفا کرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پہ اور اس پہ جس پہ آپ کے صحابہ کرام تھے اور جماعت تھی، تو فلج علی اہل البدع کلھا، ایسا شخص غالب آ جائے گا، دلائل کے اعتبار سے غالب آ جائے گا. کن پہ؟ تمام کی تمام بدعات کو اپنانے والوں پہ. یعنی کہ کچھ لوگوں نے ایک بدعت اپنا لی، کچھ لوگوں نے دوسری بدعت اپنا لی، کچھ لوگوں نے تیسری بدعت اپنا لی، ایسا شخص ہر بدعت اپنانے والوں پہ غالب آ جائے گا، کیونکہ اس کے پاس حق ہے، اس کے پاس نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ ہے، اس کے پاس صحابہ کرام والا دین ہے، اس کے پاس وہ دین ہے، وہ شریعت ہے جس پہ تابعین اور تبع تابعین مجموعی طور پہ تھے. تو یہ بدعتوں پہ غالب آ جائے گا. اور کچھ نسخوں میں ہے یہاں پہ فلج علی اہل البدع کلہم، یعنی کہ ایسا شخص تمام بدعتوں پہ غالب آ جائے گا. اور پہلا جو لفظ ہے اس کا ترجمہ کیا بنتا ہے؟ فلج علی اہل البدع کلہا، کہ ہر طرح کی بدعت اپنانے والوں پہ غالب آ جائے گا. یعنی کہ کلہا پڑھیں گے تو اس سے مراد تمام بدعتیں ہیں، اور اگر آپ کلہم پڑھیں گے تو اس سے مراد تمام بدعتیں ہیں، نتیجہ ایک ہی ہے. تو ایسا شخص ہر طرح کی بدعت اپنانے والوں پہ غالب آ جائے گا. وَاسْتَرَاحَ بَدَنُهُ، اور اس کا جسم پرسکون رہے گا، اس کے جسم کو راحت ملے گی، آرام ملے گا. کیوں؟ کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ کرام کے طریقے پہ ہوں، ٹینشنوں سے دور. دین کے معاملے میں اسے کوئی ٹینشن نہیں ہوگی کہ پتہ نہیں کون سا دین حق ہے، کون سا دین سچا ہے، کیونکہ اس کو پتہ ہے میں اسی دین پہ ہوں جس دین پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ کرام تھے. تو ٹینشن کس بات کی؟ وہ تو
سکون کی ایسی حالت میں ملے گا جو سکون کسی کو میسر نہیں ہوگا. وَسَلِمَ لَهُ دِينُهُ إِنشَاءَ اللَّهُ، اور اس کا دین اس کے لیے سلامت رہے گا، محفوظ رہے گا انشاءاللہ، اگر اللہ نے چاہا تو، اللہ کی مشیت ہوئی تو، اللہ کا ارادہ ہوا تو. کیوں یہ آدمی کامیاب ہے، کیوں یہ آدمی پرسکون رہے گا، کیوں اس کا دین سلامت رہے گا؟ کہتے ہیں لِأَنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ قَالْ سَتَفْتَرِقُ أُمَّتِي، کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ ان قریب میری امت تقسیم ہو جائے گی، ان قریب میری امت فرقوں میں بٹ جائے گی، ان قریب میری امت گروہوں میں بٹ جائے گی، ان قریب میری امت فرقہ والیت کا شکار ہو جائے گی.